ممتاز حسين خطيب بسم الله الرحمن الرحيم حضرت استاد بوترم شاعر اعظم سید شاکر شوج آبادی مدد اللہ العالی نال میرا تعلق اور واسطہ کافی پرانا ہے اگرچہ میں اس حوالے نال اور اس انداز دے نال تارے سامنے ذرا نیا ہو سا اور انہوں کی محبت کے کرم فرمائی کے سلسلے میرے نال کافی پرانے ہیں میں بنیادی طور پہ تصوف اور معاشرتی مسائل دا شاعر ہوں اور ایک میری کتاب کی زیر طبع ہے اور متعدد بار میرے غریب خانے تھے استاد محترم اپنی کرم نوازی فرمائندے ہوئے تشریف لائے آندے اور زیارت دا موقع بھی فراہم فرمائندے ہیں میں انہوں دا شکریہ گزار ہوں اور مبارک بادی پیش کرنا توارے تمام حضرات ہیں کہ توارے درمیان توارے علاقے دے اندر ایسی عظیم ہستی موجود ہے اللہ جل وعلا جس انسان نال پیار کریں دے اس انسان دی محبت اللہ تعالی مخلوق دے دلان دے پا دے میرا یہ جملہ تو سا ذہن رکھو اللہ جل وعلا جس انسان نال محبت کریں دے اس دی محبت اللہ ساری مخلوق دے دلے پا دے چاہے وہ جاندہ ہوئے یا نہ جاندہ ہوئے مشرق دا ہوئے مغرب دا شمال دا جنوب دا سرائکی ہوئے پنجابی ہوئے اردو ہوئے رانگڑ ہوئے فارسی ہوئے پشتو ہوئے کسے زبان دا آدمی ہوئے کسے شعبے دا آدمی ہوئے شاکر شجاع بادی دنال پیار ضرور کریں پہلے چند مصرے اردو دے بنیادی طور پر میں اردو لکھتا ہوں اور آخر کچھ سرائیکی پیش کرے ساتھ ہدایت ہے مجھے حضرت شاکر کی پانچ مصروں کی حد میں رہوں میں انہوں کلام پیش کیتا اپنا تو انہوں نے میں ہدایت کی تھی پانچ مصرے کوشش کی تھی کر لکھے تھا ہدایت ہے مجھے حضرت شاکر کی پانچ مصروں کی حد میں رہوں سوا میرے نالے پنج آب سے کیسے سرحد میں رہوں آہوں کو غریبوں کی ہے درپیش حضوری کا سفر حضور آنکھوں سے ٹپکوں گا دامن قدرت پہ کیسے مد میں رہوں طاقت و جھوٹ کے بت خوف و لالچ کے بونے ہو گئے سرو قد شجر نخلا مثال بن کر کیوں نہ ان کے رد میں رہوں ہوتی ہے آتش نفرت کی پوجا باران محبت کو چھوڑ کر چلا ہوں آگ بجھانے لازم ہے پجاریوں کی زد میں رہوں بتانے فتح و شکست عروج و زوال کو توڑ کر ممتاز مجھے تو ہے حکم فقط جستجو شکستگی زد میں رہوں ایک سرائیکی دی غزل ونگا تروڑ بھاویں وینی تروڑ بھاویں ونگا تروڑ بھاویں توجہ چاہنا جناب تمام حضرات ہاتھ کھڑا کرو شاباش بہت اچھے ہاتھ کھڑن دے بھی بڑے فضائل ہیں ٹھیک ہے جی تاڑی مارن دے فضائل ہیں تے ہاتھ ہلاون دے بھی فضائل ہیں ونگا تروڑ بھاویں وینی تروڑ بھاویں ایک پاج میں دے سامل کہیں نال نہ علاویں تیڈیاں یزیدی سوچاں ہی تے کو مکان لے سن تیڈیاں یزیدی سوچاں ہی تے کو مکان لے سن مرن کردار با وفاتے کہیں بے کنا بلاویں تیکو شک میری وفاتے بے شک پیا بھی ہو سی ہن غربت دی سانگوں آپے سر میڈ آ لہاویں نہ او مل سی نہ درد مکسی نہ او مل سی نہ درد مکسی او درد نہیں تا بیا کیا ہے خدا خود کول تھی سی کول درداں کو خود بلہاویں آخری مصرا توجہ فرمائے دھاڑی شاکر دیاں مہو ممتاز تھی گیاں ہیں دھاڑی شاکر دیاں مہو ممتاز تھی گیاں ہیں خلقت دی خاطر چھوڑ ایکوں پہلے ممتاز کو سڈاویں بہت شکریہ